दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल कुरान और हदीस की बातें को और साथ बेल आइकॉन को दबाइए ताकि आपको मिल सके हमारी लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन व हज़रात, आज की इस वीडियो में हम आपको हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम और मछली का वाक़या सुनाएंगे कि जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली ने निगल लिया और वो कितना अरसा मछली के पेट में ज़िंदा रहे, ये सब कुछ हम आपको आज अपनी इस वीडियो में बताएंगे। ख़वातीन व हज़रात, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को कुछ मालूम नहीं था कि उनकी कौम के साथ क्या हुआ है। आप तो गुस्से की हालत में बस्ती से निकलकर समंदर की तरफ आए। आप एक कश्ती की तरफ आए, उसमें सवारियां और साजो सामान लदा हुआ था। अल्लाह तबारक व तआला सूरत साफ़ात आयत 140 में फरमाते हैं, जब वो भागकर बड़ी कश्ती पर पहुंचे, कश्ती रवाना हुई, मौजें उठी, समंदर में तुग़यानी आई, यूं लगता था कि बस अभी गर्क हुए। कहने लगे, बोझ हल्का करो, अपना साजो सामान समंदर में फेंक दो। चुनाचे उन्होंने अपना अपना साजो सामान समंदर में फेंक दिया। इस तरह कुछ कश्ती हल्की हो गई, लेकिन ज़रूरत के मुताबिक हल्की ना हो सकी। अब वो कहने लगे कि किसी को अब समंदर में गिराना ज़रूरी है ताकि कश्ती मज़ीद हल्की हो जाए, वरना ये डूब जाएगी। जल्दी करो, कुरा डालो, जिसके नाम का कुरा निकलता जाए उसे समंदर में गिराते जाओ और बार बार ये अमल दोहराते जाओ यहाँ तक कि कश्ती हल्की हो जाए। चुनाचे कुरा डाला गया। सबसे पहले हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकला। सब कहने लगे, नहीं, ये तो ऐसे नहीं हैं, इनके चेहरे पर तो सजदों के निशानात हैं, इन्हें रहने दो। फिर कुरा डाला। चुनाचे फिर कुरा डाला गया, फिर इन्हीं का नाम निकला। सबने ताज्जुब किया। तीसरी मर्तबा फिर कुरा डाला गया। इस बार फिर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम ही निकला। अल्लाह तबारक व तआला सूरतुल साफ़ात आयत 141 में फरमाते हैं, फिर कुरा अंदाजी हुई तो ये मगलूब हो गए। हर बार इन्हीं का नाम निकला। आखिरकार उन लोगों ने इन्हें पकड़कर समंदर में गिरा दिया। फिर उन्हें मछली ने निगल लिया। हूत बड़ी मछली को कहते हैं। अल्लाह ताला ने हूत को इल्काफ फरमाया, इन्हें खाना नहीं, ना ही इनके जिस्म को कोई गजंद पहुंचे। ये उस मछली को अल्लाह तबारक व तआला के एहकामात थे। अल्लाह ताला सूरतुल साफ़ात आयत 142 में फरमाते हैं, तो फिर उन्हें मछली ने निगल लिया और वो खुद अपने आप को मलामत करने लगे। यानी वो समझ गए कि बार बार जो इनका नाम कुरानदाजी में निकलता रहा है तो वही मकसूद है। चुनाचे वो खुद को मलामत करने लगे, और ये मलामत तौबा की इब्तिदा है कि इंसान खुद को मलामत करता है। अब यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में थे। अल्लाह की कुदरत, आप मछली के पेट में 3 दिन तक रहे। बाज़ रवायात में 7 दिन और ज़्यादा से ज़्यादा मुद्दत 40 रोज़ आई है। आपने मछली के पेट में अल्लाह तबारक व तआला को पुकारा। अल्लाह सूरतुल अंबिया आयत 87 में फरमाते हैं, आखिरकार वो अंधेरों के अंदर से पुकार उठे। उलमा ने यहाँ 3 अंधेरों का जिक्र किया है, मछली के पेट का अंधेरा, समंदर का अंधेरा और रात का अंधेरा। गोया उन पर ये सारे अंधेरे इकट्ठे हो गए थे। अल्लाह तबारक व तआला सूरतुल साफ़ात आयत 143 और 144 में फरमाते हैं, पस अगर ये पाकी बयान करने वालों में से ना होते
تو لوگوں کے اٹھائے جانے کے دن تک تو وہ مچھلی کے پیٹ میں ہی رہتے۔ مطلب یہ کہ اگر آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیحات بیان نہ کرتے تو آپ مچھلی کے پیٹ میں ہی رہتے۔ آپ نے دعا نہیں مانگی بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح بیان کی۔ روایات میں یوں بھی آتا ہے جب مچھلی آپ کو سمندر کی اتھاہ گہرائی میں لے گئی تو آپ وہاں آبی مخلوقات کی تسبیحات کی آوازیں سننے لگے۔ گویا اللہ تعالیٰ نے انہیں القاب فرمایا کہ آپ بھی تسبیح کریں۔ اللہ سورۃ الانبیاء آیت 87 میں فرماتے ہیں، بالآخر وہ اندھیروں کے اندر سے پکار اٹھا کہ اے الہی تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، بے شک میں ظالموں میں ہو گیا۔ چنانچہ حضرت یونس علیہ السلام نے تسبیحات کے الفاظ کو یوں دہرایا، یعنی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ امام احمد، امام ترمذی، امام نسائی اور دیگر رحمہم اللہ نے یہ حدیث نقل کی ہے کہ حضرت یونس علیہ السلام نے وہ دعا جو مچھلی کے پیٹ کے اندر مانگی تھی وہ یہی ہے۔ جو بھی مسلمان یہ دعا یعنی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین اپنی کسی حاجت میں مانگے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا ضرور قبول فرمائے گا۔ یہ دعائے مستجاب ہے، یہ مقبول دعاؤں میں سے ہے۔ اسی دعا کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کو اس پریشانی سے نجات عطا فرمائی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سورۃ الانبیاء آیت 88 میں فرماتے ہیں، تو ہم نے اس کی پکار سن لی اور اسے غم سے نجات دے دی، اور ہم ایمان والوں کو اسی طرح بچا لیا کرتے ہیں۔ ایک قول کے مطابق تقریباً 40 روز یعنی شب و روز آپ کی یہی دعا رہی۔ اس مدت کے ختم ہونے پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی دعا کو قبولیت بخشی۔ مچھلی ساحل پر پہنچی، انہیں کنارے پر ڈالا اور واپس چلی گئی۔ اس بات کو اللہ تعالیٰ نے سورۃ الصافات آیت 145 میں یوں بیان فرمایا ہے، پس ہم نے اسے چٹیل میدان میں ڈال دیا اور وہ اس وقت بیمار تھے، آپ وہاں اسی طرح لیٹے رہے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت سے آپ کے قریب ایک بیل دار درخت اگا، جیسا کہ سورۃ الصافات آیت 146 میں ہے، اور اس پر سایہ کرنے والا ایک بیل دار درخت ہم نے اگا دیا۔ اس کدو کے درخت کے متعلق مورخین کا کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس درخت کا انتخاب اس لیے فرمایا کہ اس درخت کے پتے چوڑے ہوتے ہیں، ان کے سائے میں انہیں ڈھانپ دیا گیا تاکہ ہوا سے اذیت نہ پہنچے، اس لیے کہ ان کے جسم سے جلد اتر گئی تھی۔ پھر اس درخت سے خشکن خوشبو بھی آتی تھی، اس خوشبو نے انہیں فرحت بخشی۔ پھر کدو کی خوشبو میں ایک خصوصیت یہ تھی کہ حشرات الارض کو دور رکھتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہی خصوصیات کی وجہ سے اس بیل دار درخت کا انتخاب فرمایا تھا تاکہ آپ ہر طرح کی تکلیف سے محفوظ رہیں۔ یہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت، سبحان اللہ۔ اسی طرح مفسرین یہ بھی کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے پاس ایک پہاڑی بکری بھیج دی، وہ آپ کے قریب آتی اور آپ کے سر کے اوپر اپنی ٹانگیں پھیلائے کھڑی ہو جاتی۔ اس طرح اس کے تھن آپ کے منہ میں چلے آتے اور آپ ان سے اپنی خواہش کے مطابق دودھ پیتے۔ یہ تھا آپ کا کھانا اور پینا۔ رفتہ رفتہ آپ کی حالت بہتر ہو گئی، توانا اور تندرست ہو گئے، پھر آپ اٹھنے کے قابل ہو گئے، اور یہ سب اللہ پاک کی مہربانی سے ہوا۔ جب آپ کی صحت لوٹ آئی
پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوبارہ پھر آپ کو آپ کی قوم کی طرف بھیجا۔ تو خواتین و حضرات، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو اور ہمیں نیک اعمال کرنے اور برائی سے بچنے کی ہمت دے، اور ہمیں 5 وقت کی نماز پابندی سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔